الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صحابة کے متعلق اہل سنہ والجماعہ کا وصول عقیدہ واسطیہ کی روشنی میں بیان کیا جا رہا ہے، اور ہم شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے عبارات پڑھ کے اس کی ترجمانی اور اردو میں اس کی تشریح آپ کے سامنے پیش کرتے رہے ہیں۔ کتاب کی چھوٹی سی عبارت شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یوں فرمایا کہ ویشہدون بالجنت لمن شہید له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کالعشرۃ المبشرۃ وثابت ابن قیس ابن شماس وغیرہم، انتہا کلام شیخ الاسلام ابن تیمیہ۔ اس عبارت کی اردو ترجمانی یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت، فرق ناجیہ، طائف منصورہ، اہل الحدیث، صحابہ میں سے ان صحابہ کے لیے جنت میں دخول کی، ان کے جنتی ہونے کی شہادت دیتے ہیں جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت دی ہے جنت کی۔ جیسے 10 خوش نصیب صحابہ کرام کہ جن کو ایک ہی مجلس میں اللہ تعالی نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کی بشارت عطا کی ہے، تو ہم ان 10 نصیب خوش نصیب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بارے میں معین طور پر نامزد یہ کہتے ہیں کہ مثلا یہ 200 جنتی ہیں۔ ایسے ہی ثابت ابن قیس ابن شماس ہیں، اور ان کے علاوہ بھی جن کی شان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کی بات کہی ہے، تو ہم اس کے لیے اس کے جنتی ہونے کی شہادت دیتے ہیں۔ میرے سامعین کرام، یہ مسئلہ شہادت بالجنہ معین طور پر کسی کے جنتی ہونے کی بات کہنا، کسی کے جنتی ہونے کی شہادت دینا کہلایا جاتا ہے۔ ہم اہل سنت والجماعت کا اعتقاد یہ ہے کہ جس کو تمام کتب عقائد میں
معتبر اہل سنت والجماعت کے علماء، باب سیرت ائمہ نے اس کو بیان کیا ہے کہ لا نشهد لمعین بالجنت ولا بالنار، ہم کسی کے لیے بھی معین طور پر نہ جنتی ہونے کی بات کہتے ہیں اور نہ جہنمی ہونے کی بات کہتے ہیں، الا من ورد فیہم النص، مگر انہی لوگوں کی بات بابت کہ جن کے بارے میں قرآن میں یا احادیث نبویہ میں کوئی قطعی نص وارد ہو کہ جو اس امر میں صریح ہو کہ فلاں جنتی ہے یا مثلا فلاں جنتی ہے. دوسری بات، صحابہ کرام کا جہاں تک مسئلہ ہے، صحابہ کرام کے بارے میں اجمالاً تو ہم اہل سنت والجماعت کا یہ اعتقاد ہے کہ تمام صحابہ کرام جنتی ہیں، اور اس کی دلیل ہے کتاب اللہ کی وہ آیات ہیں جن میں اللہ تعالی نے ان سے اپنی رضا کی بات کہی ہے. مثلا سورہ توبہ کی آیت کریمہ، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور اسی طرح سے سورہ فتح کی آیت کریمہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. اس کے علاوہ بھی مقامات پر اہل ایمان کی شان میں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کی جس کے اولین مصداق صحابہ کرام ہی کا مقدس گروہ ہے، اور اس طرح سے آیت حدیث کی روشنی میں جس میں اللہ تعالی نے یہ فرمایا ہے کہ صلح حدیبیہ سے قبل انفاق و قتال کرنے والے برابر نہیں ہو سکتے، یہ درجے کے اعتبار سے عظیم تر ہیں ان سے جو فتح مبین صلح حدیبیہ کے بعد انفاق و قتال کرنے والے ہیں. اسی آیت کریمہ کا ایک حصہ اللہ کا کلام، وَكُلًّا وَعْدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور ہر ایک سے یعنی حدیبیہ سے قبل کے ایمان لانے والے، اللہ کے راہ میں خرچ کرنے والے، اللہ کے کلمے کی بلندی کے لیے قتال کرنے والے اور فتح مبین صلح حدیبیہ کے بعد کے مسلمان اللہ کے راستے میں انفاق و قتال کرنے والے، ہر ایک سے اللہ تعالی نے الحسنہ کا وعدہ کیا. قرآن کریم کی اس آیت کریمہ میں اور اس کے علاوہ بھی یہ لفظ حسنہ اور دیگر آیات میں وارد ہے، جس کی تفسیر ائمہ مفسرین نے جنت سے کی ہے، اور یہ تفسیر برحق ہے، اور یوں آیت کریمہ کا یہ مفاد واضح ہے کہ صحابہ کرام کے تمام کے تمام افراد
کو اللہ تعالی نے جنت میں داخل کرنے کا وعدہ کیا ہے، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور اس لیے ہمارا یہ اعتقاد ہے جیسا کہ علامہ ابن حزم نے بھی اس بات کو ذکر کیا ہے کہ صحابہ کرام تمام کے تمام جنتی. سورہ فتح کی آخری آیت جس کے آخر میں ہے، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما، اور اس معنی کی بہت ساری آیات. سورہ انفال آپ پڑھیے، اس کے ابتدا ہی میں جب مومنوں کے صفات گنانے کے بعد اللہ تعالی نے کہا کہ یہی سچے پکے مومن ہیں کہ جن کے لیے اللہ کے پاس اونچے درجات ہیں، مغفرت ہے، رزق کریم ہے. اس معنی کی کئی ایک آیات ہیں کہ جن کے مصداق صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہی اولین طور پر ہیں، اور اس طرح سے اللہ جل وعلا نے ان کے لیے مغفرت کا وعدہ کیا ہے، حسنہ کا وعدہ کیا ہے، رزق کریم کا وعدہ کیا ہے، اور بہت ساری احادیث کی روشنی میں اور صحابہ کے فضائل و مناقب سے متعلق کتاب و سنت کے دلائل کی روشنی میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم میں قرن صحابہ کی اپنی ایک خاص فضیلت ہے. ان تمام کی روشنی میں صحابہ کرام کے بارے میں ہم یہ اعتقاد رکھتے ہیں کہ وہ اللہ تعالی کے فضل و رحمت سے جنتی ہیں، اللہ تعالی ان کو جنت عطا کرے گا. لیکن پھر صحابہ کرام کے بارے میں بھی مسئلہ جب معین طور پر کسی صحابی کا نام لے کر کے جنتی کہنے کی جو بات ہے، چونکہ اہل سنت والجماعت یہ کتاب و سنت کے نصوص کی اتباع اور پیروی کرتے ہیں، لہذا یہاں اس معین والے مسئلے میں صحابہ کرام کے بارے میں بھی ان کا اپنا اعتقاد یعنی اہل سنت والجماعت کا اعتقاد اور نظریہ یہی ہے کہ ہم صحابہ میں سے بھی نام لے کر انہی کو جنتی بولتے ہیں، انہی کو جنتی کہتے ہیں، انہی کے لیے جنتی ہونے کی شہادت دیتے ہیں جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت دی ہے اپنے فرمودات میں. جیسا کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہا کل عشرت المبشرہ، یہ کل عشرت المبشرہ جیسے عشر مبشرہ، اس سے مراد اصل میں وہ 10 صحابہ ہیں کہ جن کی شان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مجلس میں یوں کہا تھا کہ ابو بکر فی الجنہ، وہ عمر فی الجنہ، وہ عثمان فی الجنہ، وہ علی فی الجنہ، وہ الزبیر ابن العوام فی الجنہ، وہ طلحہ فی الجنہ، وہ سعد فی الجنہ، وہ سعید فی الجنہ، وہ عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ. مجھ سے یہ حدیث ادا کرنے میں، نام لینے میں ہو سکتا ہے کہ تقدیم و تاخیر ہو گئی ہو، مگر یہی ہیں عشر مبشرہ کہ جن کا نام لے کے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جنتی کہا ہے. لہذا ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر جنتی ہیں، عمر جنتی ہیں، عثمان جنتی ہیں، علی جنتی ہیں، طلحہ جنتی ہیں، ابو عبیدہ جنتی ہیں، زبیر بن عوام جنتی ہیں، عبد الرحمن بن عوف جنتی ہیں، سعد بن ابی وقاص جنتی ہیں، سعید بن زید جنتی ہیں، جن میں سے 4 خلفاء ہیں اور بقیہ 6 اور ہیں. اسی طرح سے
साबित इब्ने कैस इब्ने शम्माश के बारे में हम नाम लेके कहते हैं कि वो जन्नती हैं, क्योंकि उनकी शान में हदीस में कुछ यूं आया। दरअसल बात ये थी कि जब आयत करीमा सूरह हुजरात की उतरी, या الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون, जिसका मतलब यह था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सौत पर किसी को अपनी सौत अपनी आवाज बुलंद नहीं करनी चाहिए, और ऐसा करने वाला और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे ही पुकारने वाला बा आवाज़े बुलंद जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारा जाता है ऐसा करना मना है, कि ऐसा ना हो कि आमाल अकारत जाए। मामला यह था कि साबित इब्ने कैस खतीब अंसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये जहवरी उस सौत थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करते आपकी आवाज ऊंची हो जाया करती थी, कि फितरतन उनकी आवाज बुलंद बाला थी। इस आयत के नुज़ूल के बाद वो घर में बैठ गए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनकी मजालिस में नहीं रहे, तो पूछने पर पता ये चला जिस शख्स को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा, जिस शख्स ने कहा कि मैं उनकी बाबत खबर लाता हूं, तो साबित इब्ने कैस ने कहा कि देखो मैं बुलंद आवाज से बातें किया करता हूं, कभी मेरी आवाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज पे ऊंची हो जाती है और अल्लाह ताला ने यह आयत नाज़िल की है, तो मैं तो नार वालों में से हो गया। जब यह बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बताई गई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ कहा कि जाके बताओ साबित को, या साबित देगा कि इन्नका मिन अस्हाबिल जन्ना और इन्नका लस्त मिन अहलिन नार, तुम अहले नार में से नहीं हो, बल्कि यह कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि वो जन्नती। और इस तरह से यह हदीस इस बात की वाज़ह दलील है कि साबित इब्ने कैस इब्ने शम्माश रजी अल्लाह तआला अन्हु जन्नती सहाबी हैं। इसी तरह से एक लंबी हदीस है, हाँ, जिसमें हदीस अरबुल उमम अरब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान है कि अल्लाह के नबी ने नबियों को देखा, उनकी उम्मतियों को देखा, आखिरी और आखिर में आया कि फिर उसके बाद अपनी उम्मत को देखा, तो उसमें बात यूं आई कि इनमें 70,000 ऐसे हैं जो बिना हिसाबो किताब बगैर हिसाबो किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। कौन होंगे? ये होंगे ऐसे ऐसे खसायर व सिफात के हामिल होंगे। उसी मजलिस में उकाशा इब्ने महसन एक सहाबी हैं, वो खड़े हुए, रवायत के अल्फाज है कि फकामा उकाशा इब्ने महसन फकाल या रसूलल्लाह उदु अल्लाह अन यजअलनी मिनहुम, कि आप अल्लाह से दुआ कर दीजिए कि अल्लाह ताला मुझे उन्हीं में से कर दे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अंत मिनहुम, तुम उन्हीं में से हो। इस हदीस से, सही हदीस से साबित होता है कि उकाशा इब्ने महसन रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो को रसूलुल्लाह ने गोया नामज़द तौर पर जन्नती कहा और यह कहा कि उन 70,000 में से तुम भी हो। तो हम उकाशा इब्ने महसन को मुअय्यन तौर पर जन्नती कहते हैं, क्योंकि उनके सिलसिले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत मौजूद है। तो मसला यह है कि सहाबे किराम के लिए मुअय्यन नाम ले लेके हम जन्नती उन्हीं को कहते हैं जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नामजद तौर पर जन्नती कहा है। यह हम अहले सुन्नत वल जमात का मौकिफ है और यही एतकाद है। उसके बाद अगला दर्स इंशाल्लाह कल पेश किया जाएगा, जो बड़ा ही अहम है, सहाबे किराम में से शेखैन की खुसूसी फजीलत का बयान और इस तरह से सहाबा के फजलो मरतबे के सिलसिले में
متفق علیہ قول و مذہب جو اہل سنت الجماعت کا ہے, اور ان کی افضلیت کی ترتیب کا بھی ذکر ہے کہ علی الاطلاق مثلا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے افضل, پھر عمر. اس کے قائل یہی نہیں کی بات کہ علماء, بلکہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ جیسے صحابی خود ان کا یہ قول ہے جو صحیح روایتوں میں موجود ہے کہ اس امت کے افضل ابو بکر عمر ہیں. یہ ساری باتیں انشاءاللہ اس موضوع پر کل درس ہوگا. وباللہ